والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا وسجدا يبتغون فضلا من الله اللہ وحدہ لا شریک کی حمد و ثنا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درود و سلام کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ فتح سے ایک آیت کریمہ کا کچھ حصہ آپ کے سامنے تلاوت ہوا ہے. آج کے خطبہ کا عنوان اور موضوع آپ نے اپنی آنکھوں سے پڑھ لیا ہے کہ آج ہمیں خطبہ جمعہ کے دوران رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے عظیم تر شخصیت کے بارے کچھ معلومات لینے ہیں. بھائیو، سب سے پہلے ہمیں اپنا مقام اللہ کے ہاں جو ہے اسے معلوم کرنا چاہیے. رب العالمین نے لا تعداد مخلوق میں سے افضل ترین مخلوق آدم کی اولاد کو بنایا ہے علیہ الصلاۃ والسلام. قرآن میں اس کا اعلان موجود ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے آدم کی اولاد کو بہت بڑی عزت دی ہے. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، ان کے سفر کے اعلیٰ سے اعلیٰ انتظامات کیے ہیں. سمندروں میں بھی، خشکی میں بھی. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، ہم نے انہیں اعلیٰ سے اعلیٰ پاکیزہ نعمتیں کھانے کے لیے عطا فرمائی. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، ہم نے انہیں بہت سی مخلوق سے افضل اور بہتر بنایا ہے. صرف اسی ایک اعزاز منصب اپنے مقام کو اگر ہم محفوظ رکھ سکتے اور اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے رہتے ہیں تو ہماری عظمت کے لیے یہی کافی ہے. یہ خالق الہی آزاد کہتے ہیں فضلناہم علی کثیر ممن خلقنا تفضیلا، ہم نے انہیں بہت افضل اور بہتر بنایا ہے. کاش کہ ہمیں بھی افضل اور بہتر بننے کے لیے اپنی ذمہ داری ادا کرنے کا احساس دامنگیر ہو جائے. دوسرے مرحلے پر قرآن مجید فرقان حمید ہی میں یہ بات بھی بڑی وضاحت موجود ہے کہ انسانوں میں سے افضل، بہتر اور اعلیٰ شخصیت انبیاء کی ہے. انبیاء میں سے پانچ نبیوں کو اولی الاعظم ہونے کا درجہ عطا فرمایا. حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام،
حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور عظیم سے عظیم تر شخصیت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. مجھے اور آپ کو اللہ نے قرآن میں اس اپنی عظیم رحمت کا بھی مستحق بنانے کا اعلان فرمایا ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وإن كانوا من قبل لفی ضلال مبین. اللہ کا بہت بڑا انعام اور احسان ہے ایمان والوں پہ. اللہ نے انہی میں سے اپنا عظیم سے عظیم تر نبی ان کی رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا ہے. جہالت میں ڈوبی ہوئی قوم, شرک میں مبتلا اور ہر طرح کی برائیوں سے ملوث, انسانیت کے لیے بدنامہ داغ اور جہالت کا مرکز بنی ہوئی قوم کو اللہ نے اپنی عظیم تر کتاب قرآن مجید فرقان حمید سے نوازا اور رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے ملنے کے بعد صفا پہاڑی کی بلندی پہ جا کے قوم کو مخاطب فرمایا کہ لوگوں, میں پہاڑ کی بلندی پہ ہوں, آپ ایک جانب دیکھتے ہیں دوسری طرف نہیں دیکھتے. جدھر آپ بیٹھے ہیں نا یہ تو آپ کو معلوم ہے, مگر میرے پیچھے والی جانب آپ سے وہ اوجھل میں ہے. اگر بالفرض میں یہ کہہ دوں کہ بھائیو کچھ لوگ آپ کے اوپر حملہ کرنے کی تیاری میں اس پہاڑ کے عقب میں بیٹھے ہیں, حال انتم مصدقین, مجھے سچا مانو گے کہ نہیں؟ جو جواب اس پہلے اعلان کے سامعین کی زبان سے ہے, امت مسلمہ کے اصحاب دانش اہل علم اس جواب سے اچھی طرح متعارف ہیں. سب نے کہا ما جربنا لك الا الصدق, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال بیت گئے, تیرا بچپن ہم نے دیکھا, تیری جوانی کا آغاز ہم نے دیکھا, تیری بھرپور جوانی ہم نے دیکھی, تیرے لیل و نہار ہم نے پڑھے, تیری دنیا کے اندر معاملات کو ہم نے دیکھا, ما جربنا لك الا الصدق, تیری زبان سے آج تک ہم نے کبھی کوئی جھوٹی بات سنی ہی نہیں. اب اگر تو کہے کہ پہاڑ کے عقب میں کوئی آدمی بیٹھے ہیں دشمنی کے لیے تو ہمیں تو نظر نہیں آتی, ہم تو اس سے بے خبر ہیں, یقینا ہم سچا مانے ہیں. اب یہ وہ کالا اعلان ہے جو انقلابی اعلان رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی برادری, اپنی قوم, اپنے خاندان, اپنے شہر کے باسیوں اور اپنے تمام رازداروں کے سامنے کیا. ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, لو
शरीर को सच्चा मानो देव राग मान लो। मैं तुमसे वादा करता हूं कि कामयाबी तुम्हारे कदम चूमने की। काम सुन के ये बात सोच में पड़ गई, शख्सियत में मिसाल, किरदार में मिसाल, जिंदगी में मिसाल, लहरों नहार में मिसाल। भाई ये बात कैसी, मा समीना बिहादा फी आबाइन अल्लावली। हमने तो ये बात अपने बाप से नहीं सुनी, दादा से नहीं सुनी, नाना से नहीं सुनी, चाचा से नहीं सुनी, मामू से नहीं सुनी। मा समीना बिहादा फी आबाइन अल्लावली, साबका लोगों में किसी बुजुर्ग ने आज तक हमें ये बात नहीं कही। ये अजब बात है, पूरी कौम उठकर चली गई। मक्के के लोग ताजिर हैं, तो इनकी तिजारत का जिक्र कुरान में मौजूद है। रब्बुल आलमीन ने इस कौम की तिजारत का जिक्र करते हुए मुस्तकिल एक सूरत में इनके सफर व हजर का जिक्र किया और सूरह कुरैश कौम कुरैश के नाम नाजुक था। मैं भी पढ़ता हूं, आप भी पढ़ते हैं। रब्बुल आलमीन कहते हैं लीलाफ कुरैश ईलाफ इमरात शिताह वसैफ फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत الذي اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف। यार देखिए बड़ी याद है, किसने दर जहमत भरी। कलाम में कौम कुरैश से मोहब्बत का तस्करा है और कौम कुरैश के सफर हजर को बयान करते हुए उनके तिजारी सफर को महफूज करने का बयान है। इन ताजरों में एक ताजर का नाम अब्दुल्ला है, बाप का नाम उस्मान है। ये शख्स मक्के में एक पेश आमदा हुआ गया जिसका अल्लाह ने इससे पहली सूरत में जिक्र किया। ये सूरह कुरैश है, इससे पहली सूरह उसको अल्लाह ताला ने सूरह फील के नाम से याद किया, उसमें भी एक जिक्र है। और एक बैर अकवामी तौर पर अजब एक वाक्या का जहूर हुआ कौम अरब में, वो जो है तारीख की बुनियाद बन गई। इस वाक्या को वाक्या फील कहते हैं और वाक्या फील से ठीक 50 दिन बाद रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। आपकी विलादत हुई, आपकी पैदाइश का सन आमल फील है और आमल फील के वाक्या से 50 दिन बाद नबी रहमत मक्कतुल मुकर्रमा में पैदा हुए। ये अब्दुल्ला बिन उस्मान शख्स इससे करीबन 2-2.5 साल बाद पैदा हुए। इस अब्दुल्ला बिन उस्मान का नाम आजकल बाद में तारीखी हवाले से अबू बकर है, जो आज हमारी गुफ्तगू का मौजू इस सफर है। ये अबू बकर सिद्दीक हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तिजारत के सिलसिले में शाम में गए, बुहैरा राहिब से मुलाकात हुई और गुफ्तगू के दौरान राहिब ने कहा भाई तेरी शख्सियत, तेरी गुफ्तगू, तेरा अंदाज कलाम, तेरी तमाम कैफियत मुझे यूं लगती है कि इस दौर में आने वाले नबी का सबसे पहले तस्दीक तू करे। अभी नबी नहीं तशरीफ लाए, नबूवत का ऐलान नहीं हुआ, तजारत के दौरान इस अब्दुल्ला बिन उस्मान अबू बकर को
شام کے علاقے میں بحیرہ راہب نے یہ بات کہی، ذہن میں آ گئی، کوئی پتہ نہیں کہاں نبی آئے گا نہیں آئے گا تو پتہ نہیں، لیکن پیش کی ذہن اللہ نے بنا دیا کہ عبداللہ اگر نبی رحمت آئے گا نا تو سب سے پہلے تصدیق تو نے کرنی ہے، یہ الہامی طور پر انہیں اس بات کو سجا دیا۔ اب کیا ہوا، اس کے بعد سفر یمن کا آیا، یمن کے سفر میں بھی یمن میں عیسائیوں کی کثرت ہے، اور یمن کے عیسائیوں میں سے کسی عیسائی عالم نے ان سے یہ بات کہی، بھائی تو بہت اچھا آدمی ہے نا، ایک نبی کے آمد آمد ہے، ہم انتظار میں ہیں، اور جب وہ نبی آئے گا سب سے پہلے اس کی تصدیق بھی تو کرے گا، اور اس کے مرنے کے بعد پہلا خلیفہ بھی تو ہوگا۔ یہ آسمانی کتابوں کے حوالے سے آسمانی کتابوں کو پڑھنے والے علماء اس ابوبکر صدیق کو، اس عبداللہ بن عثمان کو سفروں میں باتیں بتاتے رہے، یہ سفر ہی میں تھے، واپس آئے، جیسے ہی مکے میں پہنچے انہیں ایک انقلابی اعلان کی خبر ہوئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ان کا بچپن کا ساتھی، جو ان کے سفر و حضر کا ساتھی، جو ان کی تمام کیفیت کو معلوم کرتا ہے، کہا یہ محمد نے تو عجیب بات کہہ دی ہے، میں نے کیا کہا ہے، یذکر لا الہ الا اللہ تفرح، پہاڑ پہ چڑھ گیا، بلند ہو کر اسے اعلان کیا، لوگوں لا الہ الا اللہ پڑھ لو تمہیں کامیابی ملے گی۔ کہا اس کو کسی نے مانا، کہا لوگ چپ کر گئے، سوچ بڑھ گئی ہے، اپنی اپنی سوچ میں پڑے ہیں، تیرا کیا خیال ہے، کیا تھا، میں بالکل پہلے تصدیق کرتا ہوں، میں پہلے تصدیق کرتا ہوں۔ کہا تو کیسے تصدیق کرتا ہے، قوم تو مانتی نہیں ہے، اس نے کہا کوئی مانے نہ مانے، میں نے اس کا بچپن دیکھا ہے، میں نے اس کی جوانی دیکھی ہے، میں اس کے ساتھ رہا ہوں، میں اس کے لہر و نہار جانتا ہوں، میں ان سے انداز گفتگو جانتا ہوں، اگر محمد کہتا ہے تو سچ کہتا ہے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بخاری شریف میں ایک واقعہ درج کیا ہے، یہ مدنی دور کی بات ہے، بہت عرصہ بات کی بات ہے، یہ آغاز تھی، آغاز عبداللہ بن عثمان کی زندگی کا پہلا واقعہ آپ سن رہے ہیں کہ اس نے سب سے پہلے بات سنتے ہی نبی رحمت کو اللہ کے رسول مانی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ میں جب رحمت دو عالم بھی موجود ہیں، صحابہ بھی موجود ہیں، آخر انسان ہے، آپس میں کسی بات میں تھوڑی بہت رنجش ہو ہی جاتی ہے، کون ہے تو کہے مجھ سے رنجش نہیں ہوتی، باپ بیٹے کی ہو جاتی ہے، بھائی بھائی کی ہوتی ہے، دوستوں کی آپس میں ہو جاتی ہے، ابو بکر عمر کا آپس میں کسی مسئلے پہ تھوڑا سا اختلاف ہو گیا، اس بات پہ حضرت ابو بکر کا موقف اور عمر کا موقف، حضرت عمر نے اس موقع پر اس کی بات سے جو اختلاف کیا، عمر ناراض ہو گئے، جب عمر ناراض ہو گئے تو ابو بکر نے کہا جان معاف کر دو، ایسے ہی ہوتا ہے نا، جب ایک دوست بگڑ جائے دوسرے کو راضی کرنا چاہیے، کاش کہ مجھے اور آپ کو نبی کا یہ رحمت کا بھرا پیغام یاد ہوتا کہ لا یحل للمسلم ان یحضر اخاہ فوق ثلاث یلتقیان فیورد هذا فیورد هذا وخیرهم الذی یبدأ بالسلام۔ کسی مسلمان کو اجازت نہیں ہے وہ دوسرے بھائی سے منہ موڑے ناراض ہو جائے، چلو اگر ناراضگی ہو ہی گئی ہے تو دو چار لمحے صحیح
घंटा दो घंटे सही, दिन दो दिन सही, चलो तीन दिन तक भी शरीर गुंजाइश करती है। लाइलमसलास, किसी मुसलमान को इजाजत नहीं है कि तीन दिन से ज्यादा नाराजगी रखे। अल्लाह बहुत कम ऐसे लोग हैं, बहुत उंगलियों में गिरे जाने वाले लोग हैं जो एक दूसरे को नाराज नहीं करते। इस दौर में हम गुजर रहे हैं और इस गुनाहों के सैलाब में हम गोते खा रहे हैं। बनादियों के बनादी एक दूसरे से पूछे हुए, भाइयों के भाई एक दूसरे से पूछे हुए, आपस में एक दूसरे से बोलने को तैयार नहीं। आपने इस हदीस में फरमाया शोरे दो हाला वयोरे हाला, यल तक याने दोनों की मुलाकात हुई, एक ने मुंह इधर कर लिया दूसरे ने मुंह इधर कर लिया, देखना नहीं चाहते। बखैर हमें लजी जब दो सलाम, सबसे अफसर वो होता है जो सबसे पहले आगे बढ़ते हैं सलाम वाले। ये खैर में कौन आया? अबू बकर। उमर से इख्तलाफ हुआ, दिन नहीं गुजरा, घंटे नहीं गुजरे, उसी मजलिस में एहसास हो गया कि मेरा मौकफ सही नहीं, उमर का मौकफ सही है। मेरी बात से उमर को गुस्सा हुआ, फौरन कहा भाई माफ कर दो। अगर उमर को इतना गुस्सा आया उठ के चले गए, आगे आगे उमर जा रहे, पीछे पीछे उमर जा रहे, यकीन साथ कहते जाते होंगे भाई माफी कर दो ना, भाई माफी कर दो ना। बस सुभान अल्लाह, खैर अपने दिल को कटोलो, सिद्दीक अकबर की बातें सुनने वालों, सिद्दीक अकबर का नाम खैर में है, खैर में है, खैर में है, खैर हमें नजी अब्दुल सलाम। हाँ उमर भाई माफ कर दो, मन नाराज है, आगे आगे जा रहे, सीधा अपने मकान को दरवाजे में जाकर दरवाजा बंद कर दिया। किसने? उमर ने दरवाजा बंद कर दिया। अबू बकर को एहसास हुआ मेरे भाई ने मुझे माफ भी नहीं किया और गुस्से में आकर दरवाजा भी बंद कर दिया, अब ठिकाना और कौन है? नबी रहमत तो मौजूद हैं, मैं उससे शिकायत करता हूं हमारा मामला हल करें। तो भाइयों अपने मामला को यहीं निबेड़ो, यहीं निबेड़ो, यहीं कुरान की याद सुनो, इन्नमा कान कौलुल मोमिनीन इज़ा दुउ इलल्लाहि व रसूलिही लियहकुम बैनहुम अन यकूनू समीअना व अतअना व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। मुसलमान की जिम्मेदारी यह है, मोमिन का काम यह है, दीनदार का यह सही अंदाजे जिंदगी की है जब उसको दावत दी जाए कि आओ अल्लाह रसूल की बात सुनो, अयकूला समेरा अयकूला समेरा आवाज़ आ यार बात तो सुन ली है, अब मान के दिखाऊंगा, मान के दिखाऊंगा। अल्लाह हमें मानने की फिक्र नहीं, हम सब मुस्लिम की औलाद हैं, हम सब पढ़े लिखे हैं, हम सारे पाक साफ हैं और एक दूसरे से नाराजगी में कभी इसकी सफाई नहीं करते। अल्लाह फरमाया होला एक अमल मुफ्लिहु, जो ये तर्ज अमल अख्तियार करे ना, समय ना कहें, अता ना कहें, ये लोग कामयाब हैं। सिद्दीक अकबर चले गए रहमते दो आलम के पास, आता देख के नबी रहमत को अंदाजा हुआ कि आज अबू बकर किसी से नाराज हो गया है। आता देख के अपने साथियों से कहा कि आज अबू बकर मालूम होता किसी से नाराज हो गया है, आगे बैठ के बैठ के वाक्य सुना लिया। नबी रहमत ने वाक्य तो सुन लिया, उमर दरवाजा बंद करने के बाद जब उसने देखा कि अबू बकर ने दरवाजा भी नहीं खटखटाया, इजाजत भी नहीं मांगी, अंदर भी नहीं आया, किधर चला गया, वो तो कह रहा था मुझे माफ कर दो, वो कहीं शिकायत करने नबी के पास ही चला गया हो। अगर नबी करीम के पास गया तो कहीं मेरे खिलाफ
آسمانی فیصلہ نہ ہو جائے. یہ بھی اٹھ کے آ گئے. آگے ابو بکر پہنچے, پیچھے عمر آ گئے. جیسے ہی عمر آئے آپ کے تیور بدل گئے. نبی رحمت نے اپنے ساتھی سے اس گفتگو کو مناسب نہ سمجھا اور طبیعت میں جلال آیا جلال آیا, غصے کی کیفیت بنی. اب بکر فوراً بولے اللہ کے نبی اسے کہنا کچھ نہیں, اسے کہنا کچھ نہیں, انا اسلم انا اسلم انا اسلم, غلطی میری غلطی میری غلطی میری, اسے کچھ نہیں. عمر بھی آ گیا. اب آپ نے اس کو کیا کہا؟ فرمایا عمر آج مدینے کی بات مت کرو, جب چند سال پیچھے کو چلو, مکے کا وہ دور یاد کرو جب میں نے کہا کئی الناس قولوا لا الہ الا اللہ اور تم سب لوگوں نے مخالفت کی اور تم کہتے تھے کذب تھا محمد تو جھوٹ بولتا ہے. سب سے پہلے تصدیق کرنے والا کون تھا؟ ابو بکر نے کہا صدقتا ہے محمد تو سچا ہے. اور اسی میں آپ صدیق کہلائے, اسی میں آپ صدیق کہلائے. رحمت ہے تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, ابو بکر تشریف لائے, بھائی عائشہ صدیقہ اس کی راویہ ہیں, فرماتی ہیں نبی رحمت نے دیکھتے ہی کہا ابو بکر انت العتیق آتاک اللہ من النار, ابو بکر تو آج سے عتیق ہے, اللہ نے تجھے جہنم سے آزاد کر دیا ہے, اللہ نے تجھے جہنم سے آزاد کر دیا. آج اس صدیق کی باتیں کرتے ہو جس صدیق کو اللہ کے نبی عتیق کہیں, اور نبی رحمت کی زبان قرآن سے پوچھو, سورہ نجم کھولو, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا, میرا نبی اپنی زبان اپنی مرضی سے نہیں کھولتا, وہی آتی ہے تو وہ کھولتا ہے. اس کا مطلب کہ نبی نے صدیق کو صدیق, عتیق کو عتیق کہا, یہ بھی اللہ کے فیصلے ہیں, یہ بھی اللہ کے فیصلے ہیں, یہ بھی اللہ کے فیصلے. اللہ آگے سنا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم قوم میں عجب قسم کے حالات دیکھتے رہے. رفتہ رفتہ لوگ مسلمان بھی ہوتے تھے, ابو بکر بھی مسلمان ہوا, علی بھی مسلمان ہوا, خدیجہ بھی مسلمان ہوئی, اور آپ کا غلام زید بھی مسلمان ہوا ہے. پہلے چار مسلمان, پہلے چار مسلمان, اب رفتہ رفتہ اس میں اضافہ ہوتا گیا. اور دار الحکم جس کے نام پہ آج کل ہمارے کچھ لوگوں نے اسلامی ادارے مکس کر کے دنیاوی تعلیم کے ساتھ دار الحکم کے نام سے بنائے ہیں. دار الحکم سب سے پہلے مکہ المکرمہ میں تھا اور نبی رحمت کا مسکن تھا. نبی رحمت کی جھنجو وہ جو ہے تعلیم گاہ تھی, نبی رحمت کے وہ سمجھو میٹنگ گھر تھا, نبی رحمت کا وہ اسمبلی ہاؤس تھا, نبی رحمت کا وہ امن کا گھرانا تھا. یہ آپ کے صحابی اکرم کے گھر میں آپ تشریف لاتے تھے. ایک صحابی دوسرا چوتھا پانچ ایسے ایسے بڑھتے چلے. فرمایا اٹھتی آسمیاں, اٹھتی آدمی ہو گئے اٹھتی, اور اس میں اضافہ یہ ہوا کہ نبی رحمت کا چچا حضرت حمزہ مسلمان, حضرت حمزہ انہوں نے دھڑلے سے مسلمان ہوا, اور ہوا کیسے؟ شکار کر کے آ رہا ہے, جس راستے میں آ رہا ہے اس راستے میں گزرتے ہوئے ایک خاتون نے اس کو کہا حمزہ تمہارا ہونا نہ ہونا برابر ہے. میں کیا ہو گیا؟ ہاں تیرے بھتیجے کو میں نے دیکھا, وہ مجھ سے بولا نہیں مگر مکے کا ایک شخص جس کا نام عمر بن ہشام ہے, لوگ اس کو ابو الحکم کہتے ہیں,
اس نے تیرے بھائی کی بہت بری کی, بہت برائی کیا, مگر تیرا نتیجہ کچھ نہیں ہوتا ہے. کون ہاں ابوالحکم, ہاں اس ابوالحکم کا نام میں آپ ابو جہل کہتے ہیں. یہ ابو جہل نے رسول اللہ کی توہین کی, ایک خاتون نے دیکھی, اس نے حضرت حمزہ سے کہا کہ کاہے کو جیتے ہو, مر جاؤ, تیرا بچیتا اس طرح ایک آدمی کے منہ سے باتیں سنتا ہے اور وہ جب ذلیل کرتا ہے اس کو اور وہ چھپ رہتا ہے, تم کیا کرتے ہو؟ ہاتھ میں کمان ہے, تیر سے شکار کر کے آ رہے. اندر آتے ہی دیکھا جس محفل میں ابو جہل بیٹھا ہے, ابو جہل کے پاس چلے گئے, جا کے کہا ابو جہل, وہ ابو جہل تو نہیں کہتے تھے نا, ابوالحکم چودھری صاحب جس کو چیف جسٹس کے علاوہ افتخار چودھری کے برادر, ہاں چیف جسٹس صاحب ہے, تم نے میرے بھتیجے کچھ بڑا بڑا کہا, پوچھو پوچھو, اس کو پتا ہے کہ میں نے کچھ کہا تو لڑائی ہو جائے گی. وہ بولا نہیں, اس کے ہاتھ میں کمان تھی, اسے زور سے ماری, اس کے ہاتھ اس کو زخم ہو گیا, خون نکلنے لگ گیا, لوگ اس کے حمزہ کو پکڑنے لگے, اسے کہا نا خبردار نہیں, غلطی میری ہے, غلطی میری ہے, میں نے اس کے نتیجے کو کچھ کہا ہے. ابو جہل ڈرتا تھا کہ اگر میں نے بات کہی تو یہ بھی گیا, جیسے آگے ابو بکر گیا باقی گئے یہ بھی گیا, مگر حمزہ کا دل سکون میں نہیں. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ سیدھے دار ارکم میں پہنچے, نبی رحمت کو ملے, ملاقات ہوئی, عرض کیا حضرت جس نے آج آپ کو پریشان کیا مجھے ایک عورت نے بتایا, میں نے اس لیے انتقام کے لیے بڑے مجمع میں اس کو ذلیل کر دیا, جا خوش ہو جاؤ. فرمایا حمزہ میں کوئی خوش نہیں, میں کوئی خوش نہیں, میں کیسے خوش ہو جاؤں, تو جہنم کا ایندھن بنے میں خوش ہو جاؤ, تو جنت سے محروم ہو میں خوش ہو جاؤ, تو نہ میں بھی خوش ہوں گا, نہ آپ کیسے خوش ہوں گے. میں حمزہ پڑھو نا وہی کلمہ جس سے میرا قوم سے اختلاف ہے, لا الہ الا اللہ. حمزہ نے کہا بھائی جان اگر آپ اسی بات کو خوش ہیں تو میں پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ جذبات میں آ کے مسلمان ہوا, اور آپ کا بھائی لگتا ہے, چاچا بھی لگتا ہے اور بھائی بھی لگتا ہے. جس عورت کا دودھ نبی رحمت نے پیا اسی عورت کا دودھ حضرت حمزہ نے پیا ہے, رضائی بھائی بھی ہے. یہ مسلمان ہو چکا ہے, 38 آدمی ہو گئے. اب ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کے نبی یہ صورت حال کب تک رہے گی, ہم بچے بوٹے رہیں گے, خود کی بات ہی نہیں کریں گے, آؤ نہ چلے, ہم سب چلے مسجد حرم میں, چلے مسجد حرم میں چلے اور اللہ کا دین لوگوں کو سنائیں. تو میں ابو بکر ابھی کچھ حالات کا انتظار کرنا چاہیے, ہمارا حضرت کافی آدمی ہے, 38 آدمی تھوڑے تو نہیں ہیں, آپ تشریف لے چلے. جب آپ نے دیکھا کہ صدیق بار بار کہتا ہے حمزہ بھی موجود ہے تو آپ نے کہا چلو نبی رحمت چلے. پہلا خطیب امت مسلمہ میں پہلا خطیب جس نے مسجد حرم میں خطاب کیا اس کا نام ابو بکر صدیق ہے. صحابہ کی جماعت ہے, چھوٹی سی جماعت, 38 آدمی کون سی بات ہوتی ہے, 38 آدمی ہیں. اور یہ بات مورخ اسلامی البدایہ والنہایہ کی کتاب کے اندر تفصیل سے لکھی ہوئی ہے کہ یہ واقعہ پیش آیا, ابو بکر نے وہاں جا کے سب سے پہلے, نبی رحمت بھی موجود ہیں صحابہ بھی موجود ہیں مگر تھوڑے سے ہیں, کھڑے ہو گئے, اللہ نے حمد و ثنا پڑھی, وہی کلام جو نبی رحمت نے صفا پہاڑی پہ کہی تھی وہی کلمہ وہاں لوگوں کو سنایا کہ لوگوں لا الہ الا اللہ میں کامیابی ہے. لوگ اٹھ پڑے, ان کے تو نظریات کے خلاف تھا, آگے تو یہ بات اندر اندر تھی, اب یہ بات کھل کے بازاروں میں آ
اب مسجد حرم کے صحن میں آ گئی، اب تو یہ بات پڑے گی. نتیجہ کیا نکلا؟ لوگ اٹھے، مسلمانوں کے گلے پڑے، حتیٰ کہ صدیق اکبر جو مکے کے اندر تاجر ہی نہیں منصف مشہور ہے، منصف، لوگ اسے فیصلے کرواتے ہیں، اس کا احترام لوگوں کے دلوں میں ہے، آج اس کا بھی لحاظ نہیں، اس کی بھی پٹائی شروع کر دی. حضرت ابوبکر زخمی ہوئے، زخمی ہونے کے بعد خون نکلا، صحابہ بھی زخمی ہوئے، ان کی برادری کو پتہ چلا کہ عبداللہ بن عثمان کو مارا ہے لوگوں نے، وہ دوڑے دوڑے آئے، اٹھا کے گھر لے گئے، جا کے ان کی مرد پٹی کی، وہ جو ہے بے ہوش ہو گئے، اتنا ایک دوسرے کو مارا بے ہوش ہو گئے. اور یہ سب سے پہلے بے ہوش کون ہوا؟ اس کا نام صدیق اکبر ہے. آج صدیق اکبر کی باتیں کرنے والوں ذرا وہ دور دیکھو جس دور میں نبی رحمت نے دین پھیلایا اور قوم نے مخالفت کی، اور نبی رحمت کے ساتھ دینے والے کون تھے؟ قرآن کہتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذین آمنوا معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. قرآن کہتا ہے ان الذين بايعوا، اے نبی جو لوگ تیرے ہاتھ میں بیعت کرنے والے ہیں، تحت الشجرة، تحت الشجرة، درخت کے نیچے بیٹھ کے بیعت کرنے والے ہیں. فرمایا اللہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ، میں سب سے خوش ہوں. اس میں ابو بکر صفیہ بن گیا. اللہ کہتے ہیں قرآن میں صحابہ کا نام لے کے رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ، میں سب سے راضی، جن کے بارے رضی اللہ کا خطاب ہے اس میں ابو بکر ہمیشہ موجود. نبی رحمت کو معراج آسمانوں پہ کرایا گیا. مکے سے آپ رات کو چلے، بیت المقدس پہنچے، بیت المقدس سے ساتوں آسمانوں پہ گئے، رب کبریا سے ملاقات ہوئی، اللہ کی طرف سے انعامات لے کے دنیا میں واپس آئے، اور آپ نے جبریل سے پوچھا کہ جبریل اگر یہ واقعہ میں سناؤں لوگوں کو تو میری ایک بات مانے گا بھی؟ کہ میں راتوں رات اتنی لمبی سیر کر کے آیا، تو مکہ سے شام بھی گیا، شام سے آسمانوں پہ بھی گیا، اور ساتوں آسمانوں سے آگے اللہ سے مل کے آیا، اور پھر واپس گیا، راتوں رات آ گیا، تو مانے گا؟ ہم مانیں گے. میں کون مانے گا؟ میں صدیق مانے گا. کون کہتا ہے؟ جبریل کہتا ہے تیری تصدیق صدیق کرے گا. آپ جب واپس آئے اور واپس آ کے آپ نے یہ بات سنائی، اور اس بات کو سن کر کچھ لوگ تردد میں پڑے کہ آگے تو باتیں نبی کی سنتے تھے، آج نبی نے کیسی بات کہہ دی؟ لوگ جا کے ابو بکر سے پوچھنے لگے، ابو بکر کوئی شخص یہ کہے، کوئی شخص یہ کہے. اور پوچھنے والوں میں مسلمان بھی ہیں، اور پوچھنے والوں میں نبی رحمت کا سب سے بڑا مخالف ابو جہل بھی ہے. ابو جہل نے خود جا کے ابو بکر کے دروازے پر دستک دی، کہا ابو بکر کوئی آدمی یہ کہے کہ میں یہاں سے بیت المقدس گیا، واپس بھی آ گیا، اور ایک رات ہی میں گیا بھی اور آ بھی گیا، یہ ایک مہینے کا سفر ہے، دو مہینے لگتے ہیں، دو مہینے جانے کا سفر، آنے کا سفر، دو مہینے لگتے ہیں. اس وقت تو اللہ نے ذرا راتوں رات واپس بھی کر دیا. ابو بکر سے پوچھا اگر کوئی کہے کہ میں راتوں رات بیت المقدس شام سے ہو کے آ گیا، وہ سچ کہتا ہے کہ جھوٹ؟ ابو جہل کو ابو بکر نے کہا جھوٹ ہے، جھوٹ ہے، جھوٹ ہے، آج جھوٹ ہے، آج جھوٹ ہے. کہا اگر تیرا ساتھی محمد کہے، فرمایا سچ ہے، سچ ہے، سچ. کہا جی بات ہے، میں نے کہا پہلے تو کہتا جھوٹ ہے، اب کہتا ہے نبی کہے تو سچ ہے. کہا میں اس سے بھی اونچی بات مانتا ہوں، میں اس سے بھی عظیم بات مانتا ہوں، میرے نبی رحمت پہ ساتوں آسمانوں سے بلندی کے اوپر سے عرش بری سے پیغام آتا ہے، اور لمحہ بھر میں ہم تک وہ پیغام پہنچتا ہے. میں نبی رحمت کی زبان سے سننے والا قرآن سنتا ہوں، وہی لانے والے جبریل کی بات مانتا ہوں. جب میں یہ بات مانتا ہوں تو یہ بات کون سی مشکل ہے؟ میرے رب کے لیے کیا مشکل ہے؟ اس دن سے آپ کا نام صدیق ہوا.
عتیق بھی ہوا صدیق بھی ہوا، آپ کو مجبور کر دیا گیا، قرآن نے ذکر کیا اللہ تنصرو ہو، اٹھاؤ قرآن مجید سورہ توبہ آیت نمبر 40 اس کو پڑھ کے دیکھ اللہ کیا کہتے ہیں، جو مقام کسی کو مل جائے وہ اس کو چھین سکتا ہے؟ یہ مقام صدیق کا ہے، کسی اور کو یہ صدیق کا مقام نہیں ملا۔ کہا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو مجبور کر دیا گیا، کب؟ جب آپ پر ایمان لینے والی ایک جماعت مدینہ منورہ سے تشریف لائی، آپ کے ہاتھ پہ مدینہ منورہ کے لوگوں نے بیعت کر لی اور عقبہ میں بیٹھ کے عہد و پیمان ہو گیا، اور آپ کو مدینہ جانے کے لیے درخواست دی گئی کہ آپ مکہ چھوڑیں، ہمارے پاس مدینہ یثرب میں آ جائیں، ہم آپ کی حفاظت بھی کریں گے اور وہاں آپ کو خود کے کام کرنے کا موقع ملے گا، آپ تبلیغ کریں گے، کوئی رکاوٹ نہیں بنے گی۔ نبی رحمت آمادہ ہو رہے ہیں، آپ جانے کے لیے تیار ہو رہے ہیں، آپ کی اجازت سے کچھ لوگ مدینے جا رہے ہیں، اور آپ کو صدیق اکبر نے بھی کہا اللہ کے نبی لوگ جا رہے ہیں مدینے کو، نبی چلا جاؤ، نبی چلا جاؤ، میں صدیق ٹھہر جاتا ہوں، اللہ نے مجھے بھی اجازت نہیں دی ہے۔ اچھا آپ نے بھی جا رہا ہے؟ حضرت صدیق کہنے لگے رخ یا رسول اللہ، اللہ کے نبی مجھے رفیق بنا لینا، مجھے ساتھ لے جانا، مجھے ساتھ لے جانا۔ فرمایا صدیق اسی لیے تو کہا ہے کہ ٹھہر جاؤ۔ اسی دن دو اونچنیاں موٹی تازی خرید کے ایک آدمی کے سپرد کر، چار مہینے تک مکے میں انتظار ہوتا رہا، اور چار مہینے کے بعد وہ لمحات آئے جس کو قرآن مجید کی اس آیت مبارکہ میں اللہ نے محفوظ کیا ہے، اِلَّا تَنْصُرُوهُ فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ إِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَنَامِ فِي الْغَارِ إِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا إِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا۔ ابو بکر کی شان کو کون کم کرے گا؟ ابو بکر کی شان کو کون کم کرے گا؟ ابو بکر کی شان تو قرآن کی آیتوں میں بنی پڑی ہے، اور اس کو اللہ نے ثانی اثنین قرار دیا، آپ کا ساتھی دنیا میں، آپ کا ساتھی مکے میں، آپ کا ساتھی غار میں، آپ کا ساتھی مزار میں، جاؤ دیکھو ابو بکر کا مرکز کہاں ہے، ابو بکر کے آخری آرام گاہ کہاں ہے۔ جس کو یہ شان ملی ہے کہ نبی رحمت جب قوم نے فیصلہ کر دیا، ذرا اس سے پہلی سورت سورہ انفال نویں پارے کے آخری صفحے پر ذرا یہ آیتیں پڑھو، اِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُخْرِجُوكَ اور يَسْلُطُوكَ اور يَقْتُلُوكَ وَيَمْكُرُونَ واللہ ويمكر الله واللہ خیر الماکرین۔ مکے والوں نے تدبیر کی، محمد سے نئی ٹھکانا بنانا چاہتا ہے، نئی جگہ بنانا چاہتا ہے، یہ مدینے میں بھاگنا چاہتا ہے، اس کو نہیں جانے دینا، نہیں جانے دینا۔ میٹنگ بلائی، دار الندوہ میں مجلس بنی، ابو جہل اسلم موجود ہے، بڑے بڑے چودھری موجود ہیں، اور ان کی موجودگی میں آج حتمی فیصلہ ہونا ہے، اور اس فیصلے میں بڑے بڑے چودھریوں کے ساتھ نجد کا ایک بہت بڑا رئیس وہ بھی آیا، دروازے سے اندر جھاتی ماری، اس نے کہا دیکھو کون ہے، دیکھو کون ہے، دیکھو کون ہے، جاسوس تو نہیں ہے؟ اچھا کون ہے تو بھائی، تو کون ہے؟ کہا میں نجد کا فلاں قبیلے کا سردار ہوں۔ اچھا اچھا اچھا، آ جاؤ ادھر، آ جاؤ ادھر، آ جاؤ۔ ابو جہل نے پوچھا کہا او جی فلاں قبیلے کا سردار آیا ہے، وہ اس کو لے آؤ لے آؤ لے آؤ۔ وہ کیسے آئے ہو؟ او جی میں نے سنا ہے کہ تمہارے یہاں جس آدمی نے فتنہ پھڑا کیا ہے اس کے لیے کوئی آخری فیصلہ ہونا ہے، میں اس فیصلے میں شامل ہونا چاہتا ہوں۔ کہتے بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، بیٹھ گئے، تجویزیں ہوئی، اور ان تجویزوں میں ایک تجویز آئی
کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نجس بدو کا مکان کے اندر قید کر دو، ہاتھ پاؤں جکڑ کے دروازے کے اندر پھینک کے باہر سے دروازہ بند کر دو، اندر ہی رو رو کے مر جائے گا، جان چھوٹ جائے گی۔ سب سنتے ہیں، نجدی سرکار نے سر ہلا دیا، نہ یہ بات صحیح نہیں ہے۔ ابو جہل نے بھی سر ہلا دیا، یہ نہیں صحیح۔ اس نے کہا اس کی قوم قریش کو جانتے نہیں، اس کے ہاشمی خاندان موجود ہیں، اس کے جان صاحب موجود ہیں، مسلمانوں کو پتہ چلا، اس کی برادری کو پتہ چلا، دروازہ توڑ کے باہر نکال لیں گے، پھر تمہارے خلاف جنگ شروع ہوگی، کیا کرو گے؟ تجویز رد ہو گئی۔ دوسری تجویز، اچھا جی ایسے کرتے ہیں، کسی سخت قسم کے اونٹ کے جو کسی کو قریب نہ آنے دیں، اسی اونٹ اس پہ اس کو باندھ دو، اس کو جو ہے اونٹ کے اوپر باندھ کے دھکا دے کے شہر سے نکال دو، چاہے جہاں جانا ہے، ہماری بلا جانے جانا چلا جائے۔ اسے پھر سر ہلا دیے، نجدی سردار نہیں مانتا، نہیں مانتا۔ ابو جہل بھی کہتے نہیں، ٹھیک نہیں۔ اس نے کہا اس کی زبان وسیلی ہے، اس کی زبان سے لوگ بات سنیں گے، جس قبیلے سے گزرے گا ان کو کہے گا، لوگ گھیر کے ان کو پکڑ لیں گے، اس کو نیچے اتاریں گے، تمہارے خلاف مہم بنے گی۔ کہا یہ مجھے ڈر تھا۔ ابو جہل بولا میں بتاؤں؟ کہتے بتاؤ۔ کہتے جتنی برادری قوم قریش کی ہے، ہر برادری کا ایک ایک فرد پکڑو، اس کے ہاتھ میں تیز تلوار ہاتھ میں پکڑاؤ، زہر والی تلوار پکڑاؤ، اور یہ جب رات کو اس کے عبادت کو جاتا ہے، دروازے سے باہر نکل نہ پائے، وہی دروازے پہ ختم کر دو۔ جب ایک تلوار سے نہیں، اتنی تلواروں سے مرے گا، اور اس کی برادری کیا کرے گی، ہمارا کیا بگاڑے گی؟ ہمارے ساتھ ان کا ہاشمیوں کا جھگڑا ہوگا کہ تم نے ہمارا آدمی مار دیا، ہم نے اپنی لڑائی سے اپنی جان چھڑائی، اس سے ہماری جان چھٹے گی، آج آ کے اس کے ساتھ صلح ہو جائے گی، ہم اس کا خون بہا دے دیں گے، خون بہا 100 اونٹ ہے، 100 اونٹ کو دے کے صلح کر لیں۔ نجدی ہے سردار کہتا ہاں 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 یہ بھائی ہو جائے، کہتے یہ کام آج ہی ہونا چاہیے، یہ کام آج ہی ہونا چاہیے، یہ کام آج ہی ہونا چاہیے۔ اوپر سے جبریل آئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج رات مکہ چھوڑنا ہے، تو نے یہاں سے چلے جانا ہے، سیدھے دوپہر کا وقت، دوپہر کا وقت، بخاری شریف میں دوپہر کا وقت، جب آپ کبھی نہیں جاتے تھے، دن کو میٹنگ تھی نا، دوپہر کے وقت میٹنگ ہو رہی تھی، ادھر میٹنگ ہو رہی ہے، اوپر سے بھرا ہوا یم کرو لذیذ کفن، ساری آیت بھی آ گئی، ساری تفصیل بھی بتا دی۔ فرمایا آج آپ نے رات ادھر نہیں گزارنی، سیدھے دوپہر کے وقت ابو بکر کے، جب کوئی تکلیف ہوتی تھی کس کے پاس جاتے؟ ابو بکر کے پاس۔ ابو بکر کے پاس نبی کو سکون ملتا ہے، ابو بکر کے پاس نبی اپنی ہر بات پہنچاتے ہیں۔ آپ وہاں گئے، جاتے ہی کہا ابو بکر کو کسی نے کہا، نبی کیوں آ رہے ہیں؟ دوپہر کو تو کبھی آتے نہیں، اس وقت کیوں آئے ہیں؟ کہا تو کام ہوگا نا، اہم کام ہوگا نا، اتنی دیر آپ آ گئے۔ کہا ابو بکر یہاں سے کوئی آدمی غیر نہ اٹھا دو، تو اس سے خاص بات کرنی ہے۔ کہا نبی آپ کے گھر والے کوئی بھی نہیں ہے، میری بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں، ایک بیٹی سے تو آپ کی نسبت ہو چکی ہے، عائشہ صدیقہ ہے، اور دوسری اس کی بڑی بہن ہے، دو ہی تو میری بیٹیاں آپ کے گھر میں موجود ہیں، آپ رنگ کو بنائیں کچھ بھی نہیں ہے۔ فرمایا آج رات مجھے اجازت مل گئی، چل چل رہے آج پھر کہا اور پروف کرتا یا رسول اللہ، اللہ کے نبی مجھے لے کے جانا، نبی مجھے لے کے جانا۔ فرمایا پروف کا ابو بکر تو اسی لیے کہنے آیا ہوں کہ اس سفر میں تو میرا ساتھی ہوگا، اس سفر میں تو میرا ساتھی۔ علی کو بنایا، کہا علی بات سنو، آج رات تو نے اپنے بستر پہ نہیں سونا۔ حضرت کہاں سونا ہے؟ کہا میں نے بستر پہ سونا ہے۔ کہا اللہ کے نبی کو لوگ مجھے ماریں گے تو نہیں؟ میں تجھے کون کہے گا، بستر میرا ہوگا،
حفاظت اللہ کرے گا، تم کیوں کراتا ہے؟ باہر پہلے ننگی تلواروں کے شروع ہو گئے، باہر نکلے تو مار دو، آپ اندر موجود ہیں، علی اندر موجود ہیں اور اسباب کا فیصلہ کر رہے ہیں کب میں نے باہر جانا ہے، اشرف علی سے حفاظتی پیغام آ گیا، نکلو باہر، آپ کو مٹی پکڑی۔